سرد ہواؤں، دھند اور بارش میں ہر کسی کا جی چاہتا ہے کہ گرم اشیاء، گرم غذا کھائی جائے، اور اگر ایسے میں مچھلی میسر ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، اور اگر مچھلی کے اندر تلاپیا مچھلی جو کہ باہر سے امپورٹ کی گئی ہے وہ میسر آ جائے تو کھانے کا مزہ ہی دوبالا ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، تلاپیا مچھلی اب پاکستان کی مارکیٹ میں بھی دستیاب ہے، اور یہ سب دستیاب ہے اسلام آباد میں این آئی آر سی کے اندر ایک فارم بنایا گیا ہے جہاں شہریوں کو سستے داموں تلاپیا مچھلی فراہم کی جاتی ہے، جو بغیر کانٹوں کے ہے، جو خواتین اور بچوں کی پسندیدہ بھی ہے، اور میڈیکلی اس کے بے پناہ فوائد ہیں۔ خاص طور پر خواتین کے لیے یہ بہت موزوں ہے کیونکہ اس سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں اور یہ آپ کو ہمیشہ ایور گرین یعنی ینگ رکھتا ہے۔ تو آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ تلاپیا مچھلی کیسے بنتی ہے، اور اس کا سائز کیا ہے، اور اس کی کٹنگ کیسی ہوتی ہے، اور یہ کس طرح آپ کو میسر آ سکتی ہے۔ تلاپیا مچھلی بیسیکلی افریقن فش ہے، جو پچھلے 2011-12 سے یہاں پہ فشریز ڈیولپمنٹ بورڈ نے متعارف کرائی، اور اب الحمدللہ یہ تالابوں میں بھی اور ایک کیج کلچر طریقہ کار ہے اس میں بھی یہ پاکستان میں کافی کلچر کی جا رہی ہے، اور یہ عام مچھلی سے زیادہ پروٹین والی، زیادہ اچھی مچھلی کنسیڈر ہوتی ہے۔ مارکیٹ کے لیے تو بہت تیزی سے اس نے اپنی جگہ بنائی ہے، لوگ گھروں میں اس کو پسند کر رہے ہیں، کانٹا نہیں ہے، بچے پسند کرتے ہیں، اور خاص طور پہ اس کا ذائقہ بہترین ہے۔ ہماری جتنی بھی ان لینڈ کی فریش واٹر کی مچھلی ہیں ان میں بہترین ذائقے والی مچھلی ہے، اس کی پرائز وائز ریزنیبل ہے، اور اب تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ اسلام آباد میں اویلیبل ہے اور آپ کو تیار شدہ حالت میں مل رہی ہے، جو کہ اس سے پہلے اویلیبل نہیں تھی تیار شدہ حالت میں۔ تو یہ پلانٹ اسلام آباد کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے، یہاں سے تیار شدہ مچھلی ان کو ڈیمانڈ پہ مین اسٹورس کے اوپر اویلیبل ہے، اور میں سجیسٹ کروں گا کہ لوگ اس کو استعمال کریں، اس مچھلی کو ٹیسٹ کریں، یہ بہترین ڈش ہے۔ اچھا، اس میں مین پاور السلام علیکم جی، میں افضال اشرف سپرا، سی او فنز اینڈ گلز۔ تلاپیا مچھلی جو ہے یہ پاکستان میں انٹروڈیوس ہوئی 2005-06 میں، ابھی یہ ہم تقریباً 6 مہینے کے اندر اس کو اپنے فارمز کے اندر ہائی پروٹین اور ہائی فائبرس خوراک دے کے پالتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اس کو لے کے یہ اسلام آباد کی ویسنٹی این اے آر سی پارک روڈ پہ ہمارا فش پروسیسنگ یونٹ ہے، اس کے اندر اس کو ہم پالتے ہیں، اس کی پروسیسنگ کرتے ہیں۔ اس کو تقریباً ہم 3 سے 4 شکلوں میں ہم جو ہے اسلام آباد میں دے رہے ہیں، تلاپیا فلٹس کی شکل میں جو ٹوٹل بون لیس ہوتا ہے، لیڈیز کے لیے، بچوں کے لیے یہ بہت مفید ہے، اس کے علاوہ ٹی کٹ اور ہول ہے جیسے گرل کے شوقین افراد کے لیے، یا جو تل کے مچھلی کھانے کا جیسے ہمارا پرانا رواج ہے اس کے لیے یہ بہترین ہے۔ مختصر میں بتاؤں کہ یہ مچھلی جو ہے یہ ہائی ان پروٹین، کولاجن پروٹین میں ہے، جو چہرے کی جھریوں کے لیے بہت مفید ہوتی ہے، اور اس میں اومیگا 3 اور اومیگا 6 تو دنیا میں کسی بھی مچھلی سے سب سے زیادہ پایا جاتا ہے، جو آپ کو پتا ہے ہارٹ آرٹریز اور دل کی شریانوں کے لیے جو ہے نا بہت مفید ہوتا ہے۔
तिलापिया फिलेट्स का नाम देते हैं, इसके अंदर बोन्स नहीं है बिल्कुल भी। और ये हाई वैल्यू, ये मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ, ये हमारा हाई वैल्यू प्रोडक्ट है, जिसे हाई वैल्यू कहते हैं ना, ये इसके अंदर कोई बोन्स नहीं है। इसको आप इसकी कम अज कम भी आप 200 डिशेज बना सकते हैं, चावलों के अंदर डाल रहे हैं वैसे बना रहे हैं। और ये बनाने में बहुत आसान है, ये 1 से 2 मिनट के अंदर आप तवे पे या कहीं पे भी इसको कुक कर सकते हैं। और इसकी फिशी स्मेल भी नहीं है बिल्कुल, मतलब कोई इसके अंदर फिशी स्मेल जो है जैसे होती है वो भी इसके अंदर नहीं है। मेरा नाम सैयद अदील हसन है और मैं एक्वाकल्चर एंड फिशरीज प्रोग्राम NARC में बतौर असिस्टेंट साइंटिफिक ऑफिसर काम कर रहा हूँ। हम पब्लिक प्राइवेट जॉइंट वेंचर के तहत पाकिस्तान में मछली की फराहमी को पूरा साल यकीनी बनाने के लिए इस फिश प्रोसेसिंग प्लांट का सिंध एंड गिल्स प्राइवेट लिमिटेड के साथ आगाज किया है। इस मंसूबे के तहत पाकिस्तान में जो कि समझा जाता था कि मछली एक सीजनल आइटम है, जब मछली की फराहमी पूरा साल होगी तो मछली भी पूरा साल खाई जा सकेगी, तो लोगों को ये समझना होगा कि जो प्रोसेस्ड फिश है वो बिल्कुल भी बासी फिश से प्रोसेस नहीं होती, बल्कि फ्रेश फिश की निशानी ही ये है कि वो कोल्ड स्टोरेज से गुजर कर कस्टमर तक पहुंचे। अगर फिश को हम फट्टों पर से खरीद कर खाएंगे तो वो फिश कभी भी फ्रेश फिश नहीं कहलाएगी, क्योंकि फिश पानी की मछली है, पानी का जानदार है। तो पानी जो है, मछली जो है तकरीबन 60-70% पानी की बनी हुई है, तो पानी जो है वो बेसिकली किरदार अदा करता है मछली के पेरिशेबल होने का। जब मछली को कोल्ड स्टोरेज कंडीशन में रखा जाएगा तो मछली की शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी, जब इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ेगी तो ये आपको हाइजीनिकली दस्तयाब होगी और आपका ये मीट बिल्कुल फ्रेश मीट कहलाएगा। तो ये PARC के तहत हमने इस मंसूबे का आगाज किया है, जिसके साथ